अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर पैथिक हकीम मुजफ्फर हुसैन अजमल आपसे मुखातिब हूँ। एक बात बड़ी खुली हुई एक बात है कि मौसम का कोई भी फल किसी भी हालत में किसी भी मरीज़ को नुकसान नहीं कर सकता है। उस पर लोगों ने ठंडा या सर्दी पैदा करने का इल्ज़ाम लगा दिया है, तो ये एक अलग बात है। गलतफहमी की वजह से ये सब इल्ज़ाम लगा है। मौसम का कोई भी फल जैसे अमरूद, केला, संतरा, मौसमी, नाशपाती, अनानास, कोई भी फल जो है मौसम का किसी भी हालत में किसी भी मरीज़ को, चाहे वो टीबी का मरीज़ हो, ज़ुकाम का मरीज़ हो, चाहे वो डायबिटीज़ का मरीज़ हो या फालिज वगैरह का मरीज़ हो। तो मसला ये है कि फल का ठंडा गर्म से कोई ताल्लुक़ नहीं है। फल मोटा मोटी ये समझ लीजिए कि बलगम को निकालने वाली तासीर अल्लाह ने उसमें रखा है। तो एक बहुत ज़रूरी जानकारी वाली चीज़ है कि बलगम पैदा करने वाली चीज़ जो है, जो हम लोग के आज रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खान पान में शामिल हो गया है, जिसमें एक नंबर से गिनाया जाए तो सबसे पहले सफ़ेद मैदा यानी चोकर निकला हुआ आटा, सफ़ेद चावल, छिलका निकाला हुआ दाल, सब्ज़ी में आलू, फल में केला, घी, इन सब चीज़ के ज़्यादती की वजह से आम तौर पर बलगम बनता रहता है। तो बलगम भी एक मकदार तक खून में रहना बहुत ज़रूरी है। उस मकदार से ज़्यादा बलगम जब खून में जमा होगा तो वो सब बीमारी का शक्ल बनेगा। तो अल्लाह ताला ने समझिए कि मौसम का फल जो है किसी भी इलाक़ा की ज़रूरत के एतबार से मौसम का फल दिया है, मगर उसमें इतनी बड़ी गलतफहमी लोगों ने फैला दिया है कि जैसे अमरूद के एक बीज में 7 घड़ा पानी है, तो किसी को संतरा देख लेने से सर्दी हो जाती है, तो केला, खीरा कोई भी, जबकि ये सब बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। इवन टीबी के मरीज़ को भी ये फ़ायदा नहीं बल्कि ज़रूरी चीज़ है। टीबी के मरीज़ को भी मौसम का फल हर हाल में खाना चाहिए, खिलाया जाना चाहिए। और इस सब फल की कमी के कभी कभार, आज के जाड़ा का दिन है तो आजकल लोगों ने फालिज वगैरह के मर्ज़ में भी इस सब चीज़ से इतनी वहशत पैदा कर दिया है कि कोई भी फालिज वाले मरीज़ को ये सब खाने नहीं देते। जबकि फालिज वाले मरीज़ के लिए कोई भी सबसे पहली ज़रूरत की जानकारी वाली चीज़ ये है कि फालिज वाले मरीज़ को आम तौर पर जाड़ा वगैरह में जो फालिज का मामला होता है तो उसमें एक बहुत ज़रूरी बात यह है कि लोग आम तौर पर पानी बहुत कम पीते हैं। प्यास चूँकि लगता नहीं है और याद करके जान करके पानी पीने वाले लोग बहुत कम होते हैं। हमने किताब में भी एक वाक़या लिखा है, एक औरत को हम जानते हैं जो जाड़ा के दिन में पानी पीना भूल जाती है। तो पानी की कमी जब खून में होगा तो उसे पैरालिसिस का अटैक होने का ख़तरा होता है। तो अब यह है कि इस बीमारी का सर्द गर्म से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसमें लोग खूब अंडा देसी मुर्गी का अंडा ये वो खूब खिलवाने की कोशिश करते हैं, हालांकि इस सब की कोई ज़रूरत नहीं है। सिस्टमेटिक थोड़ा सा दवा जड़ी बूटी चलना चाहिए शहद के साथ या प्लस मौसम का फल, तो उतना सा से ही इंशाल्लाह फालिज जो है वो कोई लाइलाज बीमारी नहीं है। लेकिन एलोपैथ के चक्कर में फालिज वाला मरीज़ के आप पे दयनीय हालत देख के हमको बड़ी कुरहन होती है, क्योंकि इलाज बहुत आसान है लेकिन गलतफहमी के चक्कर में लोग अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर लेते हैं। तो जाहिर सी बात है कि हमसे कोई जो फालिज वाला मरीज़ कभी कोई मदद मांगने भी आता है तो उसको मदद करने में भी हमको बहुत अखर जाता है, क्योंकि वो मदद ले के जाएगा कहीं एलोपैथ वगैरह कोई दवा ववा के चक्कर में। तो अब यह है कि अब चूँकि हम उसका बहुत शॉर्टकट तरीका इलाज का जानते हैं तो इसलिए हम उसको अपना इलाज का पेशकश भी नहीं कर पाते हैं और उसकी मदद भी नहीं कर पाते हैं। हमारे लिए अजीब तरह का धर्म संकट वाला मसला आ जाता है। तो बहरहाल पैरालिसिस जो है वो किसी भी हालत में ठंडा गर्म का मर्द नहीं है। अब फल में अल्लाह ने जो बलगम निकालने वाली तासीर रखा है वो बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब बलगम को बहुत आसान नहीं समझिए। बलगम की ज़्यादती की वजह से 6-7 तरह की बीमारी को हम गिना दे सकते हैं जो होने का अंदेशा होता है। जैसे
شروع ہوئی ہے سب سے پہلے تو اسکن سے، تو سفید داغ، آنکھ کچیانا، آنکھ گاڑا، آنکھ جب جیسے سو کے اٹھنے پر آنکھ سٹ جاتا ہے، کان بہنا، سائنس، اس کے بعد ایگزیما، لیکوریا لیڈیز کے معاملے میں گٹھیا، کوڑ، ٹی بی کا بھی، زکام بگڑنے کے بعد ٹی بی ہونے کا بھی چانس ہوتا ہے، کیونکہ ہلکا سا بھی زکام والے مریض کو ٹی بی کے انفیکشن والے معاملہ سے پالا پڑ جائے گا تو ٹی بی کے جراثیم کو اس کے پھیپھڑا میں اپنا جگہ بنا کے پھیلنے کا بڑا اچھا موقع مل جاتا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ یہ سب جتنی بیماری کا نام لیا، اس میں جڑی بوٹی تو الگ الگ تاثیر رکھنے والی الگ الگ اسٹائل سے استعمال ہوگی، لیکن پھل کے معاملہ میں اس میں کوئی ایسا پھل موسم کا آپ نہیں بتا سکتے ہیں جو آپ کے علاقہ میں ہو اور اس پھل میں کوئی طرح کا نقصان ہو۔ تو اس غلط فہمی کو میڈیکل سائنس نے بھی بہت بری طریقے سے پھیلایا ہے کہ اب اس کو سردی کھانسی تو کہیں گرم پانی تو کہیں ٹھنڈا پانی، دس دیٹ، عجیب عجیب طرح کی بات سب چلتی رہتی ہے۔ تو اس سب غلط فہمی سے تھوڑا سا نکلا جائے، موسم کے پھل کو بھرپور معاملہ میں کھا کے، جس کو ہم بولتے ہیں ہول سیل میں کھا کے، اس سے فائدہ اٹھایا جائے۔ جیسے ابھی سنترا ہے، بہترین ہارٹ کے لیے ٹونک ہے اور بہترین وٹامن سی کا خزانہ ہے۔ تو اب یہ ہے کہ سنترا مان لیجئے کشمیر وغیرہ میں یا جس علاقہ میں ہوتا ہو، لیکن اپنے یہاں کے لیے جیسے امرود، پپیتا، کھیرا، گاجر، انناس، شفتالو، کوئی بھی پھل اپنے علاقے کا ایسا نہیں آپ گنا سکتے ہیں جو نقصان کرتا ہو۔ تو اسی لیے پھل کو ہول سیل میں کھانے کی عادت بنائیے۔ پھل کے بارے میں حدیث کی بات اگر لیجئے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھل کھانے کے بعد جو دعا مانگا ہے، اللہم بارک لنا فی مدینتنا و بارک لنا فی سائنا و بارک لنا، الٹا ہو گیا تھا، اللہم بارک لنا فی ثمرنا و بارک لنا فی مدینتنا و بارک لنا فی سائنا و بارک لنا فی مدنا۔ اور پھل کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ کسی بھی پیڑ میں جب موسم کا کوئی پھل پھل توڑا جاتا تو اس میں سے غریب کا بھی حصہ لگایا جاتا، یا کسی موسم کا پہلا پھل ہوتا تو اس میں کوئی پیڑ میں جب پہلا پھل پھلتا تو وہاں پر موجود کوئی بچہ کو پہلے وہ کھلا دیتے تھے۔ تو اب یہ ہے کہ پھل تو جنتی غذا ہے، اس لیے جنتی غذا جو ہے اللہ نے دنیا جنت میں جتنا بھی نعمت رکھا ہے، لگ بھگ سبھی نعمت کا ڈپلیکیٹ دنیا میں دیا ہے۔ جیسے پرندہ کا گوشت اللہ تعالیٰ کھلاویں گے تو دنیا میں بھی بہت سارا پرندہ ہے، بٹیر ہے، کبوتر ہے، پانی والا پرندہ میں بطخی، چڑیا، بطخ وغیرہ بہت ہے۔ اسی طرح سے گوشت کے بارے میں آتا ہے کہ سالن کا سردار کہا گیا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ جنت میں بھی بہت سارا پھل ملے گا، لیکن جنت کے پھل کا جو ہوگا معاملہ یہاں کے پھل کے مزہ کے اعتبار سے کئی ہزار گنا زیادہ ہوگا، غالباً 70,000 گنا کے بارے میں تو لوگ بولتے بھی ہیں۔ جیسے دنیا میں اللہ نے عورت بنایا، اسی طرح جنت میں اللہ نے حور بنایا، لیکن دنیاوی عورت کے مقابلہ میں حور اس سے کئی گنا زیادہ خوبصورت سب ہوگی۔ تو بہرحال اللہ نے آخر دنیا میں سب پھل اس نیت سے دیا کہ یہاں کے پھل کا مزہ لے کے آدمی جنت کے بارے میں جو بتایا جائے تو آدمی کے سمجھ میں آ جائے وہ اس طرح کی چیز ہوگی۔ نہیں تو کہا تھا کہ جنت میں کیلا ہوگا، تو کیلا کے بارے میں جب کیلا ہم لوگ یہاں نہیں کھائے ہوتے تو ظاہر سی بات ہے کیلا کو کیسے سمجھتے۔ تو اسی لیے کیلا پر ایک بات یاد آ گئی کہ کیلا میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا ہارمون دیا ہے جس ہارمون کے وجہ سے کیلا کھانے سے خوشی کا احساس ہوتا ہے۔ اب رہا کہ کیلا میں کچرس کیلا بلغم بناتا ہے، یہ بات حقیقت ہے۔ کچرس کیلا مانے یہ کہ جس کیلا کے کھانے سے دانت میں منہ میں کسکساہٹ کا احساس ہو، تو وہ کیلا سمجھیے من سے پکا ہوا نہیں ہے، لیکن من سے جو پکا ہوا کیلا ہوتا ہے تو وہ کیلا میں کسکساہٹ نہیں لگتا، وہی کیلا فائدہ مند ہے۔
تو اسی میں اللہ نے ایک ایسا ہارمون کو ڈیولپ کر دیا ہے جو ہارمون خوشی لاتا ہے، تو خوشی کے لیے تو ساری دنیا پریشان ہے۔ تو سب پھل کا الگ الگ گن ہوتے ہوئے بھی ان ہول یہ سمجھ لیجئے کہ کوئی ایسا پھل نہیں ہے جو آپ بتا سکے، ڈائبٹک پیشنٹ ہو، چاہے ٹی بی والا ہو، چاہے فالج والا مریض ہو، چاہے کوئی بھی ہو۔ تو اب یہ ہے کہ اس مرض کا نام ہم نے اس لیے لیا کہ عام طور پر اس مرضوں میں لوگ جو ہے ڈاکٹر لوگ جو ہے پھل کھانے سے منع کر دیتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بے وقوفی ہے۔ تو تھوڑا سا اس غلط فہمی سے باہر نکلا جائے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کچھ سبسکرائبر بڑھوائیے، اور ایسا ہے کہ کامنٹ اس انداز کا کیجئے نا، کوئی ٹاپک بتائیے جس پر ہم کچھ ویڈیو بناویں۔ ظاہر سی بات ہے کچھ ٹاپک ذہن میں آئے گا تو اس پر ویڈیو آسانی سے بن سکتا ہے۔ تو آپ کو فری اجازت ہے ہمارے اس پر کامنٹ کرنے کا۔ تو ٹھیک ہے، تب خدا حافظ۔